أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم انشاءاللہ العزیز آج ہم دماغ کو تیز کرنے کے لیے حافظہ مضبوط کرنے کے لیے ایک بہت ہی پیاری اور قرآنی دعا پڑھنا سیکھیں گے دماغ کو تیز کرنے کے لیے قرآن مجید کی ان آیات مبارکہ کو ہر نماز کے بعد 14 مرتبہ پڑھ لیا کریں اور 11 مرتبہ یہ چھوٹی سی دعا رب زدنی علما ساتھ میں پڑھا کریں یہ سورۃ طہٰ کی آیات مبارکہ ہیں ان آیات مبارکہ کو ہر نماز کے بعد 14 مرتبہ پڑھ لیا کریں آیات مبارکہ یہ ہیں رب اشرح لی صدری رب اشرح لی صدری ویسر لی امری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي يَفْقَهُوا قَوْلِي ان آیات مبارکہ کو ہر نماز کے بعد 14 مرتبہ اور اس چھوٹی سی دعا رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا 11 مرتبہ پڑھ لیا کریں انشاءاللہ تعالی دماغ تیز ہو جائے گا